أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. متفق عليه. معزز محترم اور لائق صد احترام صدر مجلس، علماء کرام، ناظم جلسہ اور سامعین و سامعات، عزیز بچوں، اللہ کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں آپ سے اس ماہ میں اس موقع پر جس موضوع کو لے کر کے روبرو ہونے کا اور دین کی ناحیت سے کچھ گفتگو کرنے کا موقع عنایت فرمایا ہے، یہ صرف اور صرف رب کی کرم نوازی، ان کا فضل اور ان کا احسان ہے، جس کے لیے ہم اس کا شکر بجا لاتے ہیں. اور پھر اس مجلس کے رچانے والے اور آپ سامعین و سامعات کا اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ
اس پورے بزم میں جو باتیں بھی علماء کرام کی جانب سے کی جائیں قرآن و سنت کی روشنی میں ان باتوں کو کہا جائے اور پھر ہم سبوں کو ان باتوں پر اگر ان باتوں میں سچائی ہو صداقت ہو اور قرآن و سنت کے نصوص سے وہ باتیں ثابت ہوں تو غور فکر اور سمجھ کے ساتھ ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرنی چاہیے اور اللہ سے توفیق طلب کرنی چاہیے کہ الہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ جیسا کہ ناظم مجلس نے آپ سے بتلایا کہ میرا موضوع ہے ماہ ربیع الاول بعض بدعات و خرافات کے تناظر میں۔ ماہ ربیع الاول اس طور پر بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، جیسا کہ ان سے جب پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی رسول نے پوچھا اس تعلق سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ذاک یوم ولدت فیہ، یوم الاثنین کے متعلق سوموار کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ رکھنے کا جو معمول تھا اس تعلق سے جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ذاک یوم ولدت فیہ ویوم بعثت او انزل علی فیہ، رواہ مسلم، کہ یہ وہ دن ہیں جس میں میری ولادت ہوئی، جس دن میں پیدا ہوا، اور یہ وہ دن ہے کہ جس دن مجھے نبوت رسالت عطا کی گئی۔ تو اس طور پر یوم الاثنین سوموار کا دن یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور وہ یوم الاثنین جو ماہ ربیع الاول میں آتا ہے خصوصیت کے ساتھ یہ اور زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اسی طریقے سے یہ ماہ ربیع الاول اس اعتبار سے بھی اس ماہ کو ایک خاص مقام حاصل ہے ہجرت کے اعتبار سے۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دن روزہ رکھنا یہ اس بات پر بھی دلالت کرتا ہے کہ وہ لوگ جو اس ماہ ربیع الاول کو، جو اس ماہ کی اصل اہمیت اور فضیلت ہے، اس سے ہٹ کر کے کسی اور تناظر میں، خرافات اور بدعات کے تناظر میں اس ماہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فعل سے وہ دلیل پکڑتے ہیں، گرچہ کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ان پر خود دلیل بنتی ہے۔ جیسا کہ اس ماہ میں آپ دیکھتے ہیں، آپ سے یہ چیزیں مخفی نہیں ہیں، کہ بہت سارے لوگ اس ماہ میں میلاد النبی کے نام سے 12ویں تاریخ کو عید میلاد النبی مناتے ہیں، اور جب آپ ان سے اس تعلق سے استفسار کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسی کوئی دلیل ہے اس عمل کی، اس طرح کے اعمال جو آپ کرتے ہیں آپ کے ہاں کوئی دلیل ہے، تو وہ دلیل میں بہت ساری چیزیں پیش کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک چیز جو میں یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ کہتے ہیں کہ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا۔ اب کوئی بھی عقل اور فراست رکھنے والا انسان، عقل مند باشعور انسان اس چیز کو سمجھ سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دن روزہ رکھنا، اگر اس کو وہ دلیل مانتے ہیں، بطور دلیل پیش کرتے ہیں، تو یہ دلیل تو ان پر خود بنتی ہے، کیونکہ رسول اللہ اگر بالفرض یہ دلیل وہ پکڑتے بھی ہیں، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فعل سے دلیل وہ پکڑتے بھی ہیں، تو یہ دلیل ہمارے لیے ہی دلیل ہے کہ ہم اس دلیل کو پیش کریں ان پر، نہ کہ وہ ہمارے لیے پیش کریں یا ان لوگوں کو پیش کریں جو منع کرتے ہیں۔ کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھ کر کے یہ بتلا دیا کہ جس دن روزہ رکھا جاتا ہے اس دن عید منانا حرام ہے، جس دن روزہ رکھا جاتا اس دن عید منانا حرام ہے۔
عید اس دن نہیں منائی جاتی. اگر آپ اس کو دلیل میں پیش کرتے ہو تو یہ آپ کی دلیل آپ پر خود لوٹتی ہے, اس لیے کہ جس دن عید ہوتی اس دن روزہ نہیں ہوتا, اور جس دن روزہ ہوتا اس دن عید نہیں ہوتی. اسی طریقے سے ہم مسلمانوں کے لیے جو شریعت اسلامیہ میں عیدیں مقرر کی ہیں شریعت نے, وہ صرف اور صرف دو عیدیں ہیں, اور ان دو عیدوں کے دن میں کوئی اختلاف علماء کرام کا نہیں پایا جاتا. علماء کرام کے مابین کوئی اختلاف نہیں ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے تعین میں کہ یہ کون سا دن ہوگا, عید الفطر اور عید الاضحیٰ کا کون سا دن ہوگا. یہ جو تیسری عید ہے جو خود ساختہ عید ہے, اس عید کے متعلق علماء کرام کے درمیان یا خصوصی طور پر شروعات کے ایام میں اس قدر اختلاف پائے جاتے ہیں اس دن کی تعین میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی, 8 تاریخ کو, 9 تاریخ کو, 12ویں تاریخ کو, 17ویں تاریخ کو, 18 تاریخ کو, اتنے زیادہ اقوال ہیں. اگر اس کا تعلق عید سے ہوتا, شریعت سے ہوتا, اس عید کو منانے کا کوئی تصور اسلام کے اندر ہوتا, تو جس طریقے سے دونوں عیدیں کسی بھی مسلمان پر مخفی نہیں, چاہے وہ کسی بھی مسلک کا ماننے والا ہو, ان کے مابین دو عیدوں کے تعین میں کوئی اختلاف نہیں, اس عید کے تعین میں بھی کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا, اور یہ عید بھی متعین ہوتی چاہے وہ 9ویں ہو یا 12ویں یا یہ کہ 8, کوئی ایک تاریخ متعین ضرور ہوتی. اس کا متعین نہ ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا تعلق شریعت سے نہیں ہے, یہ خود ساختہ عید ہے جو لوگوں نے اپنے طور پر بنا رکھی ہے. اسی طریقے سے اس عید کے متعلق یعنی عید میلاد النبی کے متعلق جو زمانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول پھر ان کے بعد تابعین تبع تابعین, وہ زمانہ جو سب سے بہترین زمانہ تھا, اس زمانے میں اس عید کا کوئی تصور نہ تو عوام الناس میں تھا اور نہ تو علماء کے طبقہ میں تھا, کسی کے ہاں کوئی تصور اس کا نہیں تھا. اور یہ واضح دلیل ہے کہ اس چیز کا جب سرے سے اس زمانے میں جس زمانے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, تو وہ زمانہ جو سب سے بہترین زمانہ ہے اس زمانے میں اس کا کوئی تصور نہیں, کہیں کوئی وجود نہیں, پھر یہ کیوں کر شریعت بن سکتی ہے یا اس کا تصور کیسے کیا جا سکتا ہے, جبکہ یہ جانتے ہیں کہ شریعت کے اندر اصلاً عمومی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت تو چھوڑیے, کسی بھی شخص کی ولادت کا جشن منانا, اس کو بطور جشن اور بطور خوشی منانا یہ اسلامی تصور نہیں ہے, یہ اسلامی تصور نہیں ہے, یہ دیگر مذاہب کے راستوں سے دیگر مذاہب کے ماننے والوں کے ذریعے سے ہم مسلمانوں میں یہ چیز در آیا ہے. اور خصوصیت کے ساتھ میلاد النبی کا جو ایک تاریخ ہے, یہ تاریخ عبیدی شیعہ رافضیوں سے اس کی شروعات ملتی ہے, رافضیوں سے اس کی تاریخ ملتی ہے جس نے اس کی ابتدا کی, اور گزرتے زمانے کے ساتھ ساتھ ایام کے ساتھ ساتھ اس میں 4 چاند لگتے چلے گئے, اور خرافات کی جو نئی نئی شکلیں آج ہمارے سامنے نظر آ رہی ہیں وہ ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں. جیسے موضوع میرا ہے بعض خرافات بدعات و خرافات کے تناظر میں, اس ماہ ربیع الاول میں آپ دیکھتے ہیں کہ بدعات, اس بدعات کو انجام دینے والے اس بدعات کی کئی شکلیں نکال رہے ہیں. ان شکلوں میں آپ کو نظر آئے گا گنبد خضرا کی تشبیہ بنانا, اسی طریقے سے شرکیہ نعتیں, قوالیاں, اشعار, اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضر اور ناظر ہونے کا عقیدہ رکھنا, اور اس عقیدے کی وجہ سے اپنی اس مجلس میں ایک خاص وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھڑا ہونا استقبال میں, اور یہ عمل بھی ان پر
ہی لوٹتا ہے کہ ان کا عقیدہ ہے کہ آپ صلی اللہ ایسے اعمال کرنے والے کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں. جب ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں پھر آپ کس کا استقبال کر رہے ہیں, کس کے استقبال کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں؟ آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر ناظر ہیں, پھر آپ یہاں بھی کھڑے ہو رہے ہیں اور ایک وقت میں ہزاروں محفلیں سجتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایک ہے, کتنی مجلسوں میں ایک ساتھ وہ اٹینڈ کرتے ہیں مجلسیں, کتنی مجلسیں؟ اگر انسان عقل مند ہو, باشعور ہو, تو ان چیزوں کو سوچ سکتا ہے, سمجھ سکتا ہے کہ ایک تو پہلے آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں, پھر آپ کے کھڑے ہونے کا کوئی مطلب, استقبال کرنے کا کوئی مطلب, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تو ایک ہے, انیک نہیں ہیں, اور آپ کی مجلسیں انیک ہیں, ہزاروں ہیں, دنیا بھر میں ایسے خرافات منائے جاتے ہیں, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی وقت میں کہاں کہاں تشریف لے جاتے ہیں؟ اور کیا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں کہ وہ مدینے سے چل کر کے آپ کی مجلس میں آئیں؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ کو وہاں جانا چاہیے تھا, جو ہے عزت اور احترام تو یہ ہونا چاہیے, ادب, اصل ادب اور اصل احترام تو یہ ہونا چاہیے کہ آپ خود وہاں جاتے. وہ آپ صلی اللہ ان کے عقیدے کے کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آپ کا تصور یہ ہے کہ وہ مدینے سے یہاں بھی آتے, وہاں بھی جاتے, وہاں بھی جاتے, تو یہ گستاخی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم ہے, توقیر ہے؟ نہیں. ایسے لوگوں کی عقل ماری گئی ہے جو عقل سے پیدل ہوتے ہیں, اس طرح کے جو ہے عقیدہ رکھتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ رکھے. اور جو بھی کلمہ گو مسلمان بھائی لاشعوری میں اور کیا نام ہے لا علمی میں اس طرح کی چیزوں میں ملوث ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں سیدھا راستہ, سچا راستہ دکھلا دے اور وہ ان سے, ان اعمال سے تائب ہو جائیں. اسی طریقے سے اسی ماہ ربیع الاول میں اس موقع اور اس مناسبت سے چراغا کرنا, جھنڈیاں لگانا اور اس پر مختلف قسم کے اشعار باجے کے ساتھ, گانا باجا کے ساتھ اس میں اشعار لگا دینا اور نوجوان شباب کا ان اشعار پر ٹھمکے لگانا, یہ سارے کے ساری چیزیں اسلام کا اس سے کوئی تصور نہیں ہے. یہ صرف اور صرف ایسے بدمعاش قسم کے لوگ, ایسے جو اوباش قسم کے لوگ ہیں, یہ ان کی اپنی طبیعت کو بہلانے کا اور اپنی روح کو اس طرح سے تسکین دینے کا ایک ذریعہ ہے, ورنہ حقیقت میں نہ تو یہ محبت ہے نہ محبت رسول ہے. کیونکہ جو خطبے کے بعد میں نے حدیث پڑھی تھی اور آیت کریمہ پیش کی تھی, اصل جو محبت ہے, محبت کا تقاضا کیا ہے, محبت ہم سے چاہتا کیا ہے, یہ محبت ہم سے کیا چاہتی ہے, محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کا پیروکار ہوتا ہے, اس کی تابعداری کرتا ہے, اس کے پیچھے چلتا ہے, اس سے آگے نہیں بڑھتا, یہ محبت کا تقاضا ہے. مثال کے طور پر محبت انسان اپنے والدین سے بھی کرتا ہے, اپنے اساتذہ سے بھی کرتا ہے, اپنے بڑوں کا بھی احترام کرتا ہے, کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے؟ ان سارے لوگوں کی جو محبتیں ہیں, بچوں سے بھی شفقت کرتا ہے, بچوں سے بھی محبت کرتا ہے, لیکن سب کی محبتوں کی جو نوعیت ہے, سب محبتوں کی جو طریقہ کار ہے, وہ الگ الگ ہے. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے, یہ محبت تمام محبتوں پر بھاری ہے, فوقیت رکھتی ہے. اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اگر دم بھرتے ہیں اللہ سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا, تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کی اتباع کریں. اور اسی وجہ سے یہ جو محبتیں ہیں, والدین کے ساتھ محبت ہو, بچوں کے ساتھ محبت ہو, اساتذہ کے ساتھ محبت ہو, بڑوں کے ساتھ محبت ہو, چھوٹوں کے ساتھ شفقت ہو, ان ساری چیزوں میں بیوی کے ساتھ محبت ہو, ایک چیز جو یکسانیت ہے ان تمام چیزوں میں, وہ ہے تابعداری, پیروی, اس کے پیچھے چلنا. اس میں تقریباً تمام ہی محبتوں میں یہ چیز شامل ہے. اگر آپ اپنے والدین سے محبت کا دم بھرتے ہیں اور اس کی ایک نہیں مانتے, آپ کو اپنا گمان تو ہوگا ہم اپنے والدین کے فرما بردار ہیں, لیکن حقیقی معنوں میں آپ اپنے والدین کے فرما بردار نہیں ہیں اگر آپ اس کی نافرمانی کرتے ہیں.
آپ کے دعوے کرنے سے آپ فرما بردار نہیں بن سکتے، اس لیے کہ فرما بردار ہونا ہی، تابعداری کرنا ہی یہ محبت کی دلیل ہے. اسی طریقے سے اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بغیر ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے کہ اس شخص کا ایمان مکمل ہی نہیں جب تک اس کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت جان گزی نہ ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والدین، اس کے والدین، اس کے بچے، اس کے ماتحت کے لوگ، یہاں تک کہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں، اس وقت تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. میرے دوستو یہ ایک معیار ہے، محبت کا معیار یہ ہے اتباع، سچی اتباع کی جائے، یہ محبت کا معیار ہے. اچھا ایک چیز اور، یہ تو آپ نے سمجھ لیا کہ محبت کا معیار کیا ہے، کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کی پیروی کی جائے، اس کی اتباع کی جائے، اس کے پیچھے چلا جائے. اسی طریقے سے خیر، بھلائی کا خود ساختہ فہم کے طور پر، اپنے طور پر کسی بھی چیز کو بھلائی سمجھ لینا، اچھا ارادہ کر لینا، یہ خیر کی دلیل نہیں ہے، بھلائی کی دلیل نہیں ہے. اس لیے کہ شر، جو بھی انسان شر کرنے والا ہے، برائی کرنے والا ہے، برائی کو اگر برائی وہ سمجھ لے تو کبھی بھی وہ برائی نہ کرے. برائی کرتا ہی وہ اس لیے ہے کہ برائی کرتے وقت اس کو وہ شر نہیں سمجھتا، وہ خیر سمجھ کر کے وہ کام کرتا ہے. کوئی بھی شخص جو اس طرح کے خرافات، بدعات میں مبتلا ہے یا دیگر جو برائیاں کرتا ہے، اگر اس برائی کو وہ برائی سمجھ لے تو وہ برائی نہیں کرے گا. برائی کو برائی سمجھتا ہی نہیں ہے، اس لیے وہ برائی میں ملوث ہے. جس دن اس برائی کو وہ برائی سمجھ لے گا، یقیناً وہ اس سے تائب ہو جائے گا. یہ خیر جو ہے، بھلائی جو ہے، یہ اس کا معیار ہماری اپنی سمجھ، ہماری اپنی عقل نہیں ہے. اگر ہماری اپنی عقل ہوتی، خیر کا معیار، بھلائی کا معیار ہماری عقل ہوتی، تو کیا خیال ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ تین صحابہ کرام، جو صحابیہ رضی اللہ عنہ، ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، دیگر روایت میں ہے کہ امہات المؤمنین میں سے کسی ایک کے پاس گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کے بارے میں سوال کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عبادات وغیرہ کے تعلق سے سوال کیا. جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتلایا تو تینوں نے کیا کہا، میں روزہ ہی رکھوں گا ہمیشہ، میں رات میں قیام ہی کروں گا، سوؤں گا نہیں، اور میں روزہ ہی رکھوں گا. اور اسی طریقے سے تیسرے نے کیا کہا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی، یہ تینوں چاہتے کیا تھے، شر چاہتے تھے، برائی کا ارادہ تھا، خیر کا ارادہ تھا، بھلائی کا ارادہ تھا، نیکی کا ارادہ تھا، لیکن سنت سے دوری تھی، سنت نبوی یہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی میں روزہ بھی رکھتا ہوں، تم میں کا سب سے زیادہ میں متقی ہوں، پرہیزگار ہوں، اللہ سے ڈرنے والا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، نکاح بھی کرتا ہوں، بچے بھی ہیں، اور اسی طریقے سے میں رات میں سوتا بھی ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا، میری سنت سے منہ موڑا، وہ مجھ میں سے نہیں. یہ انکار کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کس بات کو تھا، کیونکہ سنت سے دوری تھی. اور اسی وجہ سے بدعت یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، اور دوسری روایت میں فرمایا من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. تم میں کا کوئی شخص اگر کوئی ایسا عمل کرتا ہے جو ہماری شریعت میں نہیں ہے، ہمارے منہج میں نہیں ہے، ہمارے دین میں نہیں ہے، تو ایسا عمل مردود ہے، پھینک کر مار دیا جانے والا ہے، وہ قابل قبول نہیں ہے. اسی طریقے سے فرمایا کہ من احدث فی امرنا، جس نے ہماری شریعت کے اندر کسی نئی چیز کا ایجاد کیا، ہمارے دین کے اندر کسی نئی چیز کا اضافہ کیا، من احدث فی امرنا ما لیس منہ، جو اس میں سے پہلے سے موجود نہیں ہے، فہو رد، تو وہ مردود ہے. اسی طریقے سے خیر کے تعلق سے جو میں بتلاتا چلوں، وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے، کہ ایک اور روایت جو ابو موسیٰ الاشعری کے متعلق
عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کوفہ کے اندر جب ایک مسجد میں داخل ہوتے ہیں ابو موسیٰ الاشعری صحابہ بعض لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ نماز کے انتظار میں تین حلقے میں منقسم ہیں اور ایک شخص کھڑے ہو کر کے وہ جو ہے اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ کی کنکریوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے تعلیم دے رہا ہے ابو موسیٰ الاشعری دیکھنے کے بعد ان کو گمان یہ کام تو بہتر ہے لیکن وہ دل میں اس کو برا جانتے ہیں ابو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے جاتے ہیں فجر کا وقت ہوتا ہے عبداللہ بن مسعود کے انتظار میں کھڑے ہوتے ہیں ان کے دروازے پر جب وہ نکلتے ہیں پھر ان کو ساتھ لے کر کے مسجد میں آتے ہیں اور پورا ماجرا بیان کرتے ہیں عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ کاش کہ یہ لوگ اپنے گناہوں کو شمار کر رہے ہوتے کاش کہ یہ لوگ اپنے گناہوں کو اس کے بدلے میں اپنے گناہوں کو شمار ان کا کیا ارادہ تھا خیر کا ارادہ نہیں تھا ما کا کہتے ہیں یا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخیر اے ابو عبد الرحمن ہم لوگوں کی کوئی شر کا ارادہ ہی نہیں تھا ہم خیر چاہتے تھے ہمارا خیر کا ارادہ تھا لیکن اللہ کے عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا نہیں ابھی صحابہ کرام کی جماعت موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے ابھی بوسیدہ نہیں ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن ابھی نہیں ٹوٹے اور تم نے نئی چیز کا ایجاد کر دیا کاش کہ تم اس بات کو سوچ لیے ہوتے کہ یا تو تم بدعت کے پیرو جو ہے کہ ابتدا کرنے والے ہو گئے اور یا تو پھر یہ صحابہ کرام کی جماعت جو موجود ہے اس تعلق سے غیظ و غضب اور عبداللہ بن مسعود کے غصے کو دیکھنے کے بعد وہ سب کے سب کیا ہو گئے اپنے عمل پر شرمندہ ہوئے اپنے عمل پر تو ان سب کا ارادہ یہ تھا خیر کا ارادہ تھا شر کا ارادہ نہیں تھا کہنے کا بات یہ کہنے کی بات یہ ہے مقصود یہ ہے کہ جب بھی کوئی آدمی خلاف شریعت کوئی کام کرتا ہے تو کرنے والا کرتے وقت اس کو یہ خیال نہیں ہوتا کہ یہ خلاف شریعت ہے اگر یہ خیال ہو جائے تو پھر وہ اس سے تائب ہو جائے اس سے ہٹ جائے کنارہ کش ہو جائے وہ کرے ہی نہ اس لیے کہ قرآن کریم نے کیا کہا افمن زین له سوء عمله فرآہ حسنا اس کو وہ حسن سمجھتا ہے اور اسی لیے آج آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ ان خرافات کو ان بدعات کو کیا نام دیا جاتا ہے بدعات حسنا بدعات حسنہ بدعت حسنہ کوئی چیز نہیں ہے یہ تقسیم ہی سراسر غلط ہے کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہم مسلمانوں کو جو مسلمان ہیں کلمہ گو ہیں صحیح شریعت کا پابند بنائے اور کتاب و سنت کی روشنی میں چاہے وہ ہم محبت کے دعوے دار ہوں کوئی بھی کتاب و سنت یہ ہمارے لیے اسوہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ یہ ہمارے لیے معیار ہے اس معیار کو اپنے لیے لازم پکڑ لیں اور جو بھائی کلمہ گو ہوتے ہوئے بھی خرافات بدعات میں مبتلا ہیں ان کو اپنا بھائی سمجھ کر کے ادع الی سبیل ربک بالحکمت حکمت کے ساتھ موعظت کے ساتھ اپنا اس کے درد کو اپنا درد سمجھتے ہوئے اس کو صحیح طور پر قرآن و سنت کی روشنی میں اس کی رہنمائی کریں اور اس کے درد کو اپنا درد سمجھیں اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ